ڈیرہ الایار، 76 ڈیرہ مراج مالی، عوامی اتحاد کی پی بی 1176۔ ڈیرہ مراج مالی سے نامزد آزاد امیدوار میر جعفر کریم بھنگر نے کہا کہ عوام کے اصرار پر الیکشن میں حصہ لیا ہے، انشاءاللہ کامیاب ہو کر عوام کی بہتر فلاح بہبود کے لیے کام کریں گے، کیونکہ سابقہ عوامی نمائندوں نے عوام کی بہتری کے لیے کوئی کام نہیں کیا۔ 76 پسماندہ علاقہ ہے، بچوں کے لیے کوئی بڑا تعلیمی ادارہ نہیں جس سے بچے تعلیم جیسے زیور سے محروم ہو رہے ہیں۔ صحت کے لیے خاص سہولیات عوام کو میسر نہیں، پانی، روڈ، بجلی، گیس جیسی بنیادی ضروریات کی چیزیں سابقہ نمائندوں سے عوام کو میسر نہیں ہوئی، جس سے آج بھی عوام پسماندگی کا شکار ہے۔ انشاءاللہ عوام نے کامیاب بنا کر اسمبلی میں بھیجا تو ان کے مسائل حل کرنے کی بھرپور کوشش کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو چاہیے کہ پرانے چہروں کی بجائے نئے چہروں کو کامیاب بنا کر اسمبلی میں بھیجیں تاکہ وہ ان کے اہم مسائل حل کر سکیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، ڈیرہ الایار۔